बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज दिन है हफ्ते का 2 सितंबर 2023। आज के अखबारात की ख़बरों की तरफ चलते हैं। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से अवाम को बड़ा ज़बरदस्त पैगाम दिया गया है। उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ आ रहा है, महंगाई का ख़ात्मा हो जाएगा। अब चलते हैं अखबारात की दीगर ख़बरों की तरफ। आज के एक न्यूज़पेपर की लीड सुप्रीम कोर्ट में जारी नैब तरमीम केस के हवाले से है। इस केस के दौरान जो जज साहबान आपस में उलझ पड़े, चीफ जस्टिस साहब और उनके एक और कुलीग। इस केस में चीफ जस्टिस साहब की तरफ से क्या कहा गया, पहले वो देखते हैं। लोग मुल्क छोड़ रहे हैं, मईशत का शोबा सियासी ताकतवरों के लिए मुख्तस नैब से माफ़ियाँ दी जा रही हैं। नैब तरमीम के बाद बैनुल-अक़वामी कानूनी मदद से मिलने वाले शवाहिद काबिल कबूल नहीं रहे, बुनियादी हकूक़ मुतासर हो रहे हैं। और इसके जवाब में सुप्रीम कोर्ट के बेंच में बैठे हुए मंसूर अली शाह साहब क्या कहते हैं, जो पहले ही कह चुके हैं कि इस केस में भी फुल कोर्ट बनाया जाए। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हक़ में फ़ैसला आया तो नैब तरमीम केस गैर मौसर होगा। फ़ैसला ना होने तक ख़तरे की तलवार लटकती रहेगी। अदालत जोर लगाकर नैब तरमीम में गलतियाँ निकाल रही है, लेकिन नहीं मिल रही। अदलिया और पार्लियामेंट को अपने तरीके से चलने दें, ये मंसूर अली शाह साहब की तरफ से कहा जा रहा है। अपनी अदालत के ऊपर वो किस तरह से बरस रहे हैं कि आप लोग तो गलतियाँ निकालने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको गलतियाँ नहीं मिल रही। मंसूर अली शाह साहब की शोहरत मुस्लिम लीग नून के हामी जज की तौर पर है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये है सुपर लीड। आज के कई अखबारात ने इसको लीड के तौर पर लिया है। लाहौर हाई कोर्ट रिहाई के हुक्म के बावजूद परवेज़ इलाही दोबारा गिरफ्तार, अडयाला जेल मुंतकिल। परवेज़ इलाही को पेश ना किया गया तो डीजी नैब के वारंट जारी करेंगे। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अमजद रफ़ी की वकील को वार्निंग पर नैब ने पेश कर दिया, आप हमारी तरफ से फ्री जा सकते हैं। अदालत का साबिक़ वज़ीर आला पंजाब के लिए हुक्म। डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इस्लामाबाद के हुक्म पर गिरफ़्तार किया वफाकी पुलिस की तस्दीक अडयाला जेल में रखा जाएगा। नून लीग की क़यादत मुल्क का बेड़ा गर्क करके लंदन भाग गई। प्रेस कॉन्फ्रेंस के लिए 4 माह जेल में नहीं गुजारे सदर पीटीआई की तरफ से। जैसे ही उनकी ज़मानत हुई उस मौके पर उनकी तरफ से ये सारा कुछ कहा गया था। अब आ जाते हैं कुछ दीगर ख़बरों की तरफ। मसला कश्मीर करारदादों के मुताबिक हल किया जाए, ये जनाब आर्मी चीफ साहब की तरफ से कहा गया है। आसिम मुनीर साहब की तरफ से दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हथकंडे कौम और फ़ौज अदारों को नहीं झुका सकते। पुरअमन खिता तिजारत ट्रांजिट सरमायाकारी एशियाई रियासतों की खुशहाली चाहते हैं। अमन व इस्तेहकाम शोहदा की कुर्बानियों का मरहून मिन्नत है, दहशतगर्दी का नासूर ख़त्म करके रहेंगे। रेलवे ट्रांसपोर्टर्स ने किराए बढ़ा दिए। LPG 38.9 रुपये किलो महंगी, डॉलर की कीमत में 5 रुपये इजाफा। मुजाहरे जारी। बिजली बिलों के ख़िलाफ़ आज मुल्क गिर हड़ताल होगी। मीरान शाह तेहरा ऑपरेशन झड़प में मेजर सिपाही और हवालदार शहीद, 2 दहशतगर्द भी मारे गए। दुबई में आसिफ अली जरदारी से मुलाकात की है शर्जील मेमन ने। नासिर शाह ने आसिफ अली जरदारी के बारे में पता चला कि उनकी गिरफ़्तारी की कोशिशें हो रही हैं, तो वो पाकिस्तान से दुबई चले गए। चीनी पेट्रोल या ज़रूरी अजनास की स्मगलिंग का सद्देबाब, मुलव्वस अफसरों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए, ये वज़ीर आज़म साहब की तरफ से फरमाया गया है। नवाज शरीफ से कामरान टेसोरी की मुलाकात, इंतखाबात पर तबादला ख्याल। शहबाज शरीफ भी मौजूद थे लंदन में, ये मुलाकातें हो रही हैं। मरियम नवाज शरीफ साहबा कहती हैं अवाम मायूस ना हो, नवाज शरीफ की क़यादत में महंगाई बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया। मरियम नवाज शरीफ साहबा ऐलान जंग कर रही हैं महंगाई बेरोज़गारी के ख़िलाफ़। नवाज शरीफ कहाँ हैं? लंदन में बैठे हुए हैं, मुलाकातें जारी हैं, सैर सपाटे भी हो रहे हैं, पाकिस्तान नहीं आ रहे। महंगाई का खात्मा करने के लिए मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से उम्मीद दिलाई गई है। सदर ने 13 रुकनी कौमी इक़्तिसादी कौंसल बना दी, वज़ीर आज़म सरबराह होंगे। कौंसल में सूबों के वज़राए आला, हुकूमतों के नुमाइंदे भी शामिल। एशिया कप का सबसे अहम टाकरा आज पाकिस्तान और भारत मद्दे मुकाबल होंगे। जल्द इंतखाबात के लिए हल्का बंदियों का दुरानिया 30 नवंबर तक मुकम्मल कर लेंगे। इलेक्शन कमीशन की तरफ से कहा गया है। हमने इंटरव्यू किया था इलेक्शन कमीशन के साबिक़ सेक्रेटरी कमर दिल शाह से। वो कह रहे थे कि पाकिस्तान में हो सकता है कि फरवरी से भी कबल इंतखाबात हो जाएं, अगर ज़्यादा ताख़ीर भी हुई तो फरवरी के पहले हफ्ते में होगी।
پرویز الہی کی گرفتاری کا معاملہ اداروں اور عدلیہ کے درمیان ہے۔ مرتضیٰ سولنگی یہ وزیر اطلاعات ہیں، ان کی طرف سے کہا گیا ہے 2 نوجوانوں کا قتل پاکستانی نژاد برطانوی ٹک ٹاکر مہک اور والدہ سمیت 4 افراد کو عمر قید کی سزا، یہ لندن میں سزا سنائی گئی ہے۔ چیئرمین پی ٹی آئی اسد عمر فواد چودھری کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کیس ڈی لسٹ کر دیا گیا۔ ملکی صورتحال کے باعث نگران وزیر اعظم کا دورہ کینیا ملتوی۔ آخر کار کینیا میں انہوں نے جا کے کیا لینا تھا؟ ڈیفالٹ کا خطرہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا، نگران حکومت تمام پالیسیاں لے کر چلے تو ملک بہتر ہوگا۔ اسحاق ڈار صاحب نے یہ لندن میں بیٹھ کر بیان دیا ہے۔ نیب سمیت کوئی اتھارٹی پرویز الہی کو گرفتار نہ کرے، ہائی کورٹ اسلام آباد پولیس پرویز الہی کو پکڑ کر لے گئی، اس پر ہم تفصیل سے بات کر چکے ہیں۔ ایئر چیف کی ترک ایئر فورس اکیڈمی کی گریجویشن تقریب میں شرکت، علی گیلانی کی دوسری برسی خراج عقیدت، بھارتی فوج نے قبر پر فاتحہ خوانی سے روک دیا۔ بنوں میں خودکش حملہ، شہید جوان فوجی اعزاز کے ساتھ آبائی علاقے میں سپرد خاک، مہنگائی مزید بڑھ گئی، 20 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، ادارہ شماریات نے یہ رپورٹ دی ہے۔ انتخابی نتائج میں مداخلت، ٹرمپ کا صحت جرم سے انکار بری کرنے کی درخواست دے دی۔ منی پور میں فسادات تھم نہ سکے، مزید 6 افراد ہلاک، متعدد گھر نظر آتش کر دیے گئے۔ ہول سیل میں چینی کی فی کلو قیمت میں 8 روپے اضافہ، جو لوگ 1 روپے اضافہ ہونے پر چیخ چہرہ کرتے تھے، پٹ پٹاخہ کرتے تھے، سیاپا عمران خان کی حکومت کا کرنے لگ جاتے تھے، اب چینی 185 روپے کلو ہو گئی ہے۔ عمران خان کے دور میں 90 سے اوپر نہیں گئی تھی۔ پیٹرول پمپ ڈیلرز نے کمیشن نہ بڑھانے پر ہڑتال کی دھمکی دے دی۔ شرح سود بدلنے کے لیے ہنگامی اجلاس، رپورٹیں بے بنیاد، 14 ستمبر کو ہوگا۔ اسٹیٹ بینک کی طرف سے یہ کہا گیا ہے۔ وزارت خزانہ نے توانائی کی قیمتیں بڑھنے سے مہنگائی میں اضافے کا خدشہ ظاہر کر دیا، کوئی خیر کی خبر پاکستانیوں کے لیے نہ رکھنا۔ ڈی جی پی ایچ اے کو توہین عدالت کا نوٹس، مارکیٹیں 10 بجے بند نہ کرانے پر ہائی کورٹ ڈی سی پر برہم ہو گئی۔ علی گیلانی اور بابا بلے شاہ کی جدوجہد میں یکسانیت ملتی ہے۔ مشال ملک کی طرف سے یہ کہا گیا ہے، یاسین ملک کی اہلیہ ہیں، مقبوضہ کشمیر میں وہ جیل میں ہیں، یہ پاکستان میں وزیر ہیں، ان کی طرف سے یہ بیان دیا گیا ہے۔ بارسلونا پاک فوج کے حق میں ریلی، شہر پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ نیشنل پرائس مانیٹرنگ کمیٹی کی اشیاء خوردونوش کی قیمتیں مستحکم رکھنے کی ہدایت، کس کو ہدایت؟ بے ہدایتوں کو ہدایت۔ چینی صدر کے بھارت میں G20 سربراہ اجلاس میں شرکت نہ کرنے کا امکان۔ قائد اعظم یونیورسٹی میں تیندوے کی موجودگی کی اطلاع پر انتظامیہ کی دوڑیں لگ گئیں۔ یہاں تو یہ ہوتا ہے کہ کراچی جیسے شہر میں شیر بھاگ کے سڑک پر آ جاتا ہے۔ سید علی حجویری کی عظیم خدمات کو رہتی دنیا تک یاد رکھا جائے گا۔ عبدالخبیر آزاد صاحب کی طرف سے جمعے کے اجتماع کے دوران یہ فرمایا گیا۔ پی ٹی آئی جنوبی پنجاب کے صدر اون عباس بپی پارٹی سے الگ ہو گئے، انہوں نے ویڈیو بیان جاری کر دیا، پریس کانفرنس کر دی۔ یہ پی ٹی آئی کے سینیٹر تھے اور ان لوگوں کی صاحب میں شامل ہو گئے جو پریس کانفرنس کر کے دوسری طرف سائڈ بدل لیتے ہیں، جس کو باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے سائڈ بدلی تو پھر عمران خان کو گھر جانا پڑ گیا۔ 2014 کے بعد پہلی بار دہشت گردی کی کارروائیوں میں 85% اضافہ ہوا ہے۔ پاکستان انسٹیٹیوٹ فار کانفلکٹ کی یہ رپورٹ ہے۔ وفاق وزیر اعظم آزاد کشمیر میں اختیارات کا تنازع، 350 افسروں ملازموں کی تنخواہیں روک دی گئیں۔ ملازموں کا کیا قصور؟ جرمن سفارت خانے کے نمائندوں کا مسیحی برادری سے اظہاری یکجہتی کے لیے دورہ جڑاوالا۔ یہاں پہ ان لوگوں کا حال احوال پوچھنے کی بھی ضرورت ہے جن کو غیر ضروری طور پر صرف اور صرف یہ دکھانے کے لیے ہم نے بڑی گرفتاریاں کر لی ہیں، ان کو گرفتار کر کے جیلوں میں ڈال دیا گیا۔ ان کے لواحقین مظاہرے بھی کر رہے ہیں۔ ایمان مزاری کا 14 روزہ جوڈیشل ریمانڈ منظور، درخواست ضمانت پر تاریخ تبدیل۔ وزیر خارجہ سے آذربائیجان کے سفیر کی ملاقات، دو طرفہ امور پر تبادلہ خیال۔ اطالوی جنگی جہاز فرانسسکو موسولانی کی بحری مشقوں میں شرکت۔ بہت اچھا، پاکستان کے دفاع کے حوالے سے ایسی خبریں زبردست ہیں۔ کانگو میں اقوام متحدہ مخالف ریلی پر کریک ڈاؤن، 40 سے زائد افراد ہلاک ہو گئے۔ فیصل آباد نئے ایم ڈی واسا نے 700 ورک چارج ملازمین کو بے روز کر دیا، شاباش۔ ڈاکوؤں نے رائے گنج سے 7 لاکھ
فیصل ٹاؤن سے 70,000 چھین لیے۔ لاہور میں منگیتر سے مبینہ طور پر زیادتی کی گئی۔ سرائے مغل میں لڑکی کو نشانہ بنایا گیا اور وہ ماں بننے والی ہو گئی۔ 1 ماہ میں بھارتی فوج کے تیسرے اہلکار کی خودکشی۔ یہ بھارتی فوج میں اس طرح کی فرسٹریشن پائی جاتی ہے، اس طرح کا وہاں پہ ماحول پایا جاتا ہے کہ خودکشی ہوتی ہے کہ اب شجرکاری مہم، مچھر مار سپرے بھی عدالت کروائے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی طرف سے کہا گیا۔ گرو گرنتھ صاحب کے 419 سال مکمل ہونے پر ننکانہ صاحب میں تقریب، جلاؤ گھیراؤ، عمر سرفراز، خدیجہ شاہ سمیت دیگر کے جوڈیشل ریمانڈ میں 13 روز کی توسیع کی گئی ہے۔ قصور میں غیرت کے نام پر لڑکی کو قتل کر دیا گیا۔ بڑھتی مہنگائی اور کم تنخواہوں سے 59% ملازمین مایوسی کا شکار ہوئے۔ وہ صرف مایوسی کا شکار ہو رہے ہیں، پاکستان میں خودکشیاں ہو رہی ہیں۔ پاکستانی نژاد لڑکی کو قتل کرنے والا ملزم پاکستان سے اطالوی حکام کے حوالے کر دیا گیا۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کے اخبارات کی خبریں، اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔